मरूद मुकद्दस, हयात अक़दस और फातिह अजल खुदा यीशु मसीह के सुंदर जलाली और फतेहमंद नाम में आप सबकी सलामती हो। आप सबको ईद क़यामत मसीह बहुत बहुत ज़्यादा मुबारक हो। आए हम खुदा के कलाम की तरफ ध्यान लगाएं। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है क़यामत मसीह, रेज़रेक्शन ऑफ क्राइस्ट। क़यामत सिर्फ एक वाक़या नहीं है, बल्कि मसीहत की बुनियाद, ईमान की जान और जात की मोहर है। अगर क़यामत ना होती तो सलीब अधूरी रहती, मगर क़यामत ने ऐलान किया, मौत हार गई, कब्र खाली हो गई और यीशु जिंदा है। हालेलुया, हालेलुया। जोरदार तालियों से बजाइए। मुकद्दस पौलुस रसूल का तीमुथियुस की कलीसिया के नाम खत, उसका 15वां बाब, उसकी 14वीं आयत का जब मुताला करते हैं तो वहां पर यूं मरकूम है, अगर मसीह ना जी उठा तो हमारी मुनादी भी बेकार और तुम्हारा ईमान भी बेकार है। मेरे अजीज बहन भाइयों, जिस तरह मैं हमेशा एक बात कहता हूं कि सलीब तजस्सुम की तकमील है, उसी तरह खुदावंद यीशु मसीह पैदा ही मरने के लिए हुए थे। दुनिया में बहुत सारे इंसान मरे हैं और जी उठे हैं, मरे हैं और जी उठे हैं, लेकिन उन्हें किसी ने जिंदा किया है। लेकिन ये अलग एक शख्सियत का हामिल शख्स है जो कामिल खुदा और कामिल इंसान बवक्त दोनों एक टाइम है, जिसको किसी ने जिलाया नहीं है, जिंदा नहीं किया है। वो अपनी ही कुदरत से जी उठा है और उसकी कब्र और उसकी सलीब खाली है, उसके मानने वालों की भी कब्रें खाली रहेंगी। हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि उसका दावा है कि क़यामत और जिंदगी में हूं भाई, क़यामत और जिंदगी मैं हूं। जो मुझ पर ईमान लाता है, थोड़ा वो मर भी जाए तो भी वो जिंदा रहेगा। हालेलुया, तो भी वो जिंदा रहेगा। हालेलुया, तो भी वो जिंदा रहेगा, तो भी वो जिंदा रहेगा। ईमानदारों जोर से, तो भी वो जिंदा रहेगा, क्योंकि आप नहीं मरेंगे। हालेलुया। मरते वो हैं जो खैर मबूदों के ऊपर यकीन रखते हैं, लेकिन हमारा जो मबूद है वो जिंदा है। जो जिंदा है वही नजात, जो जिंदा है वही नजात, मजा नहीं है। जो जिंदा है वही नजात। Praise the Lord। आज का फर्स्ट जो पॉइंट है, प्रोसेस ऑफ रेज़रेक्शन, क़यामत की पेशन गोइयां। इब्रानी के लिए एक लफ्ज जिंदा होने के लिए आया है, खाया, खाया, KHAYAAH, खाया, मानी जिंदा होना, दोबारा जिंदगी पाना। और एक और लफ्ज इसके लिए इस्तेमाल हुआ है, कैट्स, KEETS, कैट्स, मानी जाग उठना, खास तौर पर मुर्दों का जाग उठना, कैट्स। ज़बूर 16 उसकी 10वीं आयत का जब मुताला करते हैं तो वहां पर यूं मरकूम है, तू मेरी जान को पताल में ना छोड़ेगा, यानी कि वो जाग उठेगा और खास तौर पर वो मुर्दों में से जी उठेगा। और ये ज़बूर 16 यीशु मसीह की शख्सियत को प्रेजेंट करता है, क्योंकि तू मेरी जान को पताल में ना छोड़ेगा। तो यीशु मसीह ने कहा कि मुझे अपनी जान देने का भी इख्तियार है और वापस ले लेने का भी इख्तियार है। इब्लीस, थोड़ी सी को कम कीजिए, थोड़ी ज्यादा ना कीजिएगा। इब्लीस जिसके ऊपर मौत का इख्तियार था, इब्लीस मौत को इस्तेमाल करता था ईमानदारों को मारने के लिए। गैर ईमानदार तो पहले ही उसके थे, क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है। और जैसे सिन इंसान की जिंदगी में आया और वो नस्ल इंसानी में
آگے بڑھتا گیا اور موت پروان چڑھتی گئی. ابلیس شیطان اس نے سمجھا وہ اپنی عقل کی خماری میں ایک نشے میں کھو گیا اور اس نے کہا کہ جس طرح آدم اول کو میں نے ہلاک کر دیا, مار دیا, وہ روحانی موت مر گیا, جسمانی بھی مر گیا, اسی طرح آدم ثانی جو انسان ہے اس کو بھی میں مار دوں گا. لیکن وہ یہ بھول گیا اپنی عقل کے نشے میں, اپنے غرور کے نشے میں, کہ یہ صرف ایک بطور انسان نہیں ہے, یہ کامل انسان ہے. اور صرف کامل انسان بھی نہیں ہے, یہ کامل خدا اور کامل انسان بوقت دونوں کٹھے ہیں. ہاللیلویا. انسان کو چھوڑ سکتا ہے میرے عزیزو, خدا کو نہیں چھوڑتا ہے. الوہیت کو نہیں چھوڑتی ہے. میرے خداوند نے کہا یسوع مسیح نے کہ مجھے اپنی جان دینے کا بھی اختیار ہے اور واپس لے لینے کا بھی اختیار ہے. وہ مرا اور تیسرے روز مردوں میں سے جی اٹھا اور آسمان پر چڑھا گیا اور خدا باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں مر گیا تھا, اب زندہ ہوں اور عبدالعباد زندہ رہوں گا, اور آج میں راہ کی کنجیاں میرے پاس ہے. ہاللیلویا, میرے پاس ہے. ہاللیلویا. اب موت کا کوئی اختیار نہیں رہا. یسوع مسیح نے کہا, سینٹ پال کی کوٹیشن ہے کہ موت تیرا ڈنگ کہاں رہا, اے موت تیری فتح کہاں رہی. موت فتح کا لقمہ ہو گئی. موت جو سب کو کھا رہی تھی, یسوع مسیح کی صلیبی موت نے موت کو شکست دے دی ہے. ہاللیلویا. موت کو ہرا دیا ہے. اب موت کا کوئی اختیار نہیں ہے ہم پر. موت کوئی آخری چیز نہیں ہے ایمانداروں, موت کوئی آخری چیز نہیں ہے. جیسے ہی ایک ایماندار کی آنکھیں زمین پر بند ہوتی ہیں, خدا کے جلال کے سامنے اس کی آنکھیں کھل جاتی ہیں. ہاللیلویا. یہ ریوارڈ ہے آپ کا. میں ایک چیز ہمیشہ بتاتا ہوں جو اس سال خدا نے مجھے دی, مسیحی زندگی بہتر انسان بننا نہیں ہے. آج کل ہم نے بلکہ پوری دنیا میں ایک رواج چلا ہے, ہم ایک دوسرے سے برتری حاصل کرنے میں رہتے ہیں, افضلیت حاصل کرنے میں رہتے ہیں, نمایاں نظر آنے کی کوشش کرتے ہیں, اور نظر آتے بھی ہیں, کوئی بری بات بھی نہیں ہے, کوئی بری بات نہیں ہے. لیکن میں آپ کو بہت بات بتانا چاہتا ہوں, اس سے بڑی بات بھی کوئی ہے. صرف یہ اینڈ نہیں ہے, اس سے بڑی بات بھی آپ کو سکھانا چاہتا ہوں. مسیحی زندگی بہتر انسان بننا نہیں ہے, مسیحی زندگی نیا مخلوق بننا ہے. ہاللیلویا. نیا مخلوق بننا, نئے مخلوق بن جائیے. آپ مر کر بھی کبھی نہیں مریں گے, موت خود آپ سے دور بھاگے گی, دور بھاگے گی. انہوں کی مارنا ہے, ادھر پہلے یسوع مسیح مر جاتے ہیں. ہاللیلویا. میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں, زبور 16 اس کی 10ویں آیت آپ کے لیے بھی ہوگی. تو میری جان کو پتال میں نہ چھوڑے گا, تو میری جان کو پاتال میں نہ چھوڑے گا, کیونکہ جب یسوع مسیح کی سیکنڈ کمنگ ہوگی تو قبریں کھل جائیں گی بھائی, اور مردے جی اٹھیں گے. قبریں کھل جائیں گی اور مردے جی اٹھیں گے, اور وہ ہوا میں خداوند یسوع مسیح کا استقبال کریں گے. ہاللیلویا. یہ ریوارڈ ہے آپ کے لیے. یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 53واں باب اس کی 10ویں آیت, وہ اپنی نسل کو دیکھے گا, اس کی عمر دراز ہوگی. ہاللیلویا. روحانی نقطہ یہاں پر یہ ہے, خدا کا منصوبہ پہلے سے طے تھا. قیامت کوئی حادثہ نہیں ہے بلکہ الہی منصوبہ ہے. ہاللیلویا. کہ یسوع مردوں میں سے جی اٹھا ہے اور پہلا پھل ہے, اسی طرح ہم بھی جی اٹھیں گے. ہاللیلویا. خدا کے منصوبے میں موت تھی لیکن وہ ڈیڈ تھی, ڈی ایکٹیویٹ تھی. اس کو ایکٹیویٹ کس نے کیا؟ سن نے, گناہ نے کیا. اس لیے دوبارہ پھر موت کو ڈی ایکٹیویٹ کر دیا گیا. ہاللیلویا. سیکنڈ جو پوائنٹ ہے, ہسٹوریکل ریالٹی, قیامت کا تاریخی ثبوت. یونانی زبان میں ایک لفظ استعمال ہوا ہے, اناستاسیس.
Anastasis, Anastasis, Anastasis means मुर्दों में से जी उठना. एक और लफ्ज यूनानी जुबान में इस्तेमाल हुआ है जी उठने के ताल्लुक से, ईगीरो, ईगीरो, EGEIRO, ईगीरो मानी उठाया जाना, जिंदा किया जाना. मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 28वां बाब उसकी 6वीं आयत का जब मुताला करते हैं तो वहां पर यूं मरकूम है, वो यहां नहीं है क्योंकि अपने कहने के मुताबिक जी उठा है. हालेलुया. आपने कहने के मुताबिक जी उठा है क्योंकि उसने अपने मरने की जो पेश गोई पहले ही कर दी गई थी, उसने पहले की थी. ना सिर्फ उसने बल्कि हजारों साल पहले उसके बारे में प्रोफेसिस हो चुकी थी. तारीखी हकायक यूं बयान करते हैं कि खाली कबर शागिर्दों की बदली हुई जिंदगियां हैं. 500 से ज्यादा दुआ मुकद्दस पौलुस रसूल का कुरिन्थियों कलीसिया के नाम खत उसका 15वां बाब उसकी 6वीं आयत का मुताला करते हैं तो वहां पर लिखा है कि 500 से ज्यादा गवाह. क़यामत कोई कहानी नहीं बल्कि तारीखी हकीकत है, रूहानी हकीकत. हिस्टोरिकल फैक्ट यह है कि जिसने दुनिया को बदल दिया वो खुदावंद यीशु मसीह नासरी है. हालेलुया. जिसने दुनिया की तारीख को बदल दिया वो खुदावंद यीशु मसीह नासरी है. तीसरा पॉइंट, पावर ऑफ रेजरेक्शन, क़यामत की रूहानी ताकत. यूनानी लफ्ज यहां पर एक इस्तेमाल हुआ है जो मैं भी बड़ा करता हूं, अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट में ये लफ्ज इस्तेमाल करता हूं और अपने डिसाइपल्स को भी मैं ये लफ्ज कहता हूं कि जरूर आप ये लफ्ज का इस्तेमाल किया करें और खुदा से ये ताकत मांगे. वो है डुनामिस, DUNAMIS, डुनामिस. इसका मतलब है कुदरत, मौजज़ाती ताकत. ऐसी कुदरत, ऐसी ताकत जो इंसान की अकल और समझ से बालातर है. ये ऐसी माफूकल फितरत ताकत है जो खुदा अगर किसी इंसान को दे दे तो वो ले सकता है. वो अर्न नहीं कर सकता कमाई से. हाँ, स्पिरिचुअल लाइफ गुजार कर घुटनों के बल होकर प्रेयर एंड फास्टिंग में टाइम स्पेंड करे और अगर खुदा उसकी रियासत से खुश हो जाए तो आसमान के दरीचे खोल कर आपको बरकत दे सकता है. हालेलुया. डुनामिस, डुनामिस ये ऐसी ताकत होती है तो यकीन जाने किसी को दूर से आप दुआ करें तो वो वही हील होगा, गिर जाएगा. आपको ऐसे धकेलना नहीं पड़ेगा, खींचातानी नहीं करनी पड़ेगी. आप किसी के लिए दुआ करेंगे, दुआ आसमान पर होगी और उसका असर आसमान तक होगा. हालेलुया. आप जमीन पर बांधेंगे और आसमान खुल जाएगा. हालेलुया. अंडरस्टैंड करिए, ऐसी माफूकल फितर ताकत है. मुकद्दस पौलुस रसूल का फिलिपियों की कलीसिया के नाम खत उसका 3रा बाब उसकी 10वीं आयत का जब मुताला करते हैं तो वहां पर यूं मरकूम है, ताकि मैं उसको और उसके जी उठने की कुदरत को जानूं. जी उठने की कुदरत, डुनामिस पावर्स. यीशु मसीह अपनी कुदरत और उसकी कुदरत से जी उठा. उसको किसी जी उठने के लिए किसी दूसरे शख्स का सहारा लेने की जरूरत नहीं थी. वो कहता है कि मुझे अपनी जान देने का भी इख्तियार है और वापस लेने का भी इख्तियार है. हालेलुया. रूहानी नुक्ता यहां पर यूं है, क़यामत सिर्फ यीशु के लिए नहीं है भाई. क़यामत सिर्फ यीशु मसीह नासरी के लिए नहीं है, यह हमारे लिए भी है. नई जिंदगी, फतह और गुनाह पर गलबा पाने की ताकत देता है. इंसान जो गुनाह की गिरफ्त में फंस जाता था, उसके जाल में गिरफ्तार हो चुका था, खुदा की गुर्बत से दूर हो चुका था, अपनी शबीह खो बैठा था. लूका तबीब की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान में लिखा है कि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने के लिए आया है. वो आपको और मुझे और हम जैसे तमाम इंसानों को जो उनकी शबीह खो बैठे थे, अपनी शबीह खो बैठे थे, उनको उनकी सही असलियत शक्ल दोबारा लौटाने के लिए आया है. लिखा है पैदाइश की किताब में, खुदा ने इंसान को अपनी शबीह पर बनाया. इसका हरगिज मतलब ये नहीं कि खुदा शक्ल रखता है और उसने हमें अपनी शक्ल पर बनाया. नो नो नो, इसका मतलब कतई तौर पर ये नहीं. ना कदीम
جن کو جتنی انڈرسٹینڈنگ ہے وہ اتنی بات کرتا ہے، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اگر ہم اردو، انگلش، پنجابی، میتھمیٹکس پہلی، دوسری، تیسری، چوتھی، 5ویں، 10ویں، 14ویں، 16ویں کلاس کے لیے ٹیچرز مقرر کرتے ہیں، حالانکہ وہ اردو انگلش آپ کو بھی آتی ہوگی اور اس کے لیے ایک ٹیوٹر کی بھی ضرورت پڑتی ہے، تو وہ سیکھنے کے لیے ہم جاتے ہیں، پیسے انویسٹ کرتے ہیں، اپنے گھروں میں کوچنگ کلاسز لگاتے ہیں، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ بہتر ہم انڈرسٹینڈ کر سکیں، وہ اس کی انڈرسٹینڈنگ ہماری زندگی میں آ سکے۔ تو میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں، یہ کوئی عام سی کتاب نہیں ہے بائبل مقدس، جس کا دل کیا انٹرپریٹیشن کر دی، جس کا دل کیا جو مرضی کر دیا، کیونکہ سوشل میڈیا پہ کوئی روکنے والا نہیں ہے، اور ہمارے کلچر میں یقین جانے کوئی کیسی شاعری کر رہا ہے، کوئی کیسے کیا کر رہا ہے، کوئی زیر زبر کا کوئی خیال نہیں ہے۔ آپ غیر اقوام کو دیکھیں، یقین جانے توہین رسالہ لگا دیتے ہیں کہ تمہاری جرت کیسی ہوئی ہے، لفظ آپ نے کیسے ادا کر دیا، یہ لفظ آپ نے کیسے ادا کر دیا۔ ہمارے پاس یقین جانے سرٹیفکیٹ ہے کہ ہمیں اردو پڑھنی آ گئی اور ہم عالم فاضل بن گئے۔ میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں، یہ گمراہی ہے، یہ گناہ ہے، یہ گمراہی ہے، یہ گناہ ہے۔ ہم نہ جانے انجانے میں گناہ کے مرتکب بن جاتے۔ بائبل سیکھنے کے لیے آپ کو کسی کی قدموں میں جھکنا پڑے گا، پاک روح کی ہدایت کے مطابق آپ کو انٹرپریٹیشن کرنی پڑے گی۔ ہر ٹیکسٹ کا ایک کانٹیکسٹ ہوتا ہے، اس کا کوئی مطلب ہوتا ہے، سیاق و سباق سے ہٹ کر ہم بات نہیں کر سکتے ہیں۔ جب خدا یہوہ پاک خدا نے کہا کہ اس نے کلام میں لکھوایا بزرگ نبی موسیٰ سے کہ خدا نے انسان کو اپنی شبیہ پر بنایا، تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں تھا کہ اس نے اپنی شکل پر بنایا۔ خدا پاک ہے، اس نے انسان کو پاک بنایا۔ خدا کی زندگی میں تکبر نہیں ہے، انسان کی زندگی میں تکبر نہیں تھا، انسان ناپاک نہیں تھا، خدا پاک تھا، انسان پاک تھا۔ لالچ نہیں تھی انسان کے اندر، کیونکہ خدا کے اندر لالچ نہیں تھی، اس لیے خدا نے انسان کو اپنی شبیہ پر بنایا۔ اس کا مطلب یہ تھا، یہ نہیں تھا کہ شکل پہ بنایا۔ جس طرح ہم کہتے ہیں کہ منڈا یا کڑی پیدا ہے کندے تے گئے نے، بھائی پیو تے گئے نے، چاچے تے گئے نے، ماں تے گئے نے، فلانے تے گئے نے۔ نو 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 نو، آپ نے اس طرح انڈرسٹینڈ نہیں کرنا کلام کو، آپ نے میرے عزیزوں اس طرح کلام کو انڈرسٹینڈ نہیں کرنا۔ خدا پاک ہے، اس لیے آدم کو جب اس نے بنایا تو پاک بنایا۔ ہاللویا ہاللویا ہاللویا۔ تو آپ نے انڈرسٹینڈنگ کرنی ہے کہ قیامت صرف یسوع کے لیے نہیں تھی، یہ ہمارے لیے بھی نئی زندگی، فتح اور گناہ پر غلبہ تھی۔ ہم جیوت ہیں، ہم لکھا ہے کہ جو اس وقت ہوں گے اگر وہ زندہ ہوئے تو وہ بدل جائیں گے، وہ بدل جائیں گے، اور یہ ایک دم سے ہوگا، یہ ایک دم سے ہوگا، ایک جھٹکے سے ایسے ہو جائے گا۔ آپ اگر مر گئے ایماندار ہیں تو قبریں کھل جائیں گی، اور اگر زندہ ہیں تو آپ کی باڈی گلوریفائی باڈی ہو جائے گی، جلالی بدن ہو جائے گا۔ یہ اسپرچل باتیں ہیں، اگر سمجھ آ جائیں تو ویل اینڈ گڈ، اگر نہ آئے تو کسی کے قدموں میں جھکے مل جائے گی باتیں۔ چوتھا پوائنٹ، نیو لائف ان کرائسٹ، نیو لائف ان کرائسٹ، قیامت اور نئی زندگی۔ یونانی لفظ یہاں پر ایک استعمال ہوا ہے کائنیکیتیسس، کائنیکیتیسس، اس کا مطلب ہے نئی مخلوق، KAINAYKTISIS، کائنیکیتیسس، نئی مخلوق، نئی مخلوق۔ میں نے کہا مسیح زندگی بہتر انسان بننا نہیں ہے، مسیح زندگی نیا مخلوق بننا ہے، کائنیکیتیسس۔ دوسرا کرنتھیوں اس کا 5واں باب اس کی 17ویں آیت کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے۔ اگر کوئی ہے، اگر کوئی ہے، اینڈ نہیں، اپنے آپ نہیں، اگر کوئی ہے، اگر کوئی ہے، اگر کے لفظ، اگر تو کرے گا تو انج ہوئے گا، اگر تو کرے گا تو انج ہوئے گا، اگر تو میری گل منے گا تو میں تیری مناں گا۔ اگر آپ خدا کے ساتھ چلتے ہیں، اگر آپ کا ریلیشن شپ خدا کے ساتھ ایک خوبصورت ریلیشن شپ ہے، آپ کی سوچیں پاک ہیں، آپ کے خیالات پاک ہیں، آپ کا اٹھنا گویا خدا کا کلام ہے، آپ کا چلنا گویا خدا کا کلام ہے، آپ سوتے ہیں جاگتے ہیں گویا
नए मखलूक है। अगर कोई मसीह में है, मसीही घराने में पैदा होने से कोई मसीही नहीं होता मेरे अजीजों। मसीही घराने में पैदा होने से कोई मसीही नहीं होता तब तक जब तक उसकी जिंदगी में मसीह नजर ना आए। हालेलुया। आपके किरदार से खुदा के कलाम की खुशबू आनी चाहिए। हमें ये होता है कि हमारे बदन से इतर की खुशबू आए। अरे मुबारक हो शख्स है जिनके किरदार से खुदा पाक की खुशबू है। हालेलुया। तालीम वाली बात है। हमारे लिए बड़ा फख्र की बात होती है। आज देखिए फ्रेगनेंस कितनी अच्छी है लगाई हुई, फ्रेगनेंस कितनी अच्छी लगाई हुई है, बहुत अच्छा मजा आ रहा है। यकीन जाने मैं समझता हूँ ईमानदारों, ये नुक्ता शायद किसी के लिए नागजीर गुजरे, लेकिन मैं एक खुदा का खादम होते प्रीस्ट होते हुए आपको बताना चाहता हूँ, रेजरेक्शन अगर आप मनाना चाहते हैं, अगर आप समझते हैं कि सही मुर्दों में से जीतने की ईद आप मनाना चाहते हैं, तो बेहतर जिंदगी मत गुजारिए, नए मखलूक बन जाइए। और जो नया मखलूक होता है उससे इतर की खुशबू आए या ना आए, इतर की खुशबू आए या ना आए, खुदा के कलाम की खुशबू जरूर आती है। एक छोटी सी एग्जाम्पल देता हूँ। एक बाप जब कमाई करने के लिए जाता है ना, तो आस लगाई होती है जब बाजी कुछ लैके आएंगे तो अज बड़ा गोश्त या छोटा गोश्त पकेगा। हमें ये चीजें याद रहती हैं, लेकिन हमें उनका पसीना नजर याद नहीं रहता। और जिस पसीने से मेहनत की कमाई जिसके हलाल से लेकर आते हैं ना, उसके साथ पसीना भी बहा होता है। और जब हम खा रहे होते हैं तो हमें वो पसीना याद नहीं रहता, हमें वो पैसे और वो खाना याद रहता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पैसों के साथ पसीना भी है, और बिना खून बहाए मुआफी नहीं थी, और सुस्त घुटने और ढीले हाथ मेरे मसीहा को पसंद नहीं है। इसलिए आप कोशिश कीजिए कि बेहतर जिंदगी मत गुजारिए, नए मखलूक बन जाइए। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। 5वां पॉइंट, विक्ट्री ओवर डेथ, क़यामत और मौत पर फतह। यूनानी लफ्ज यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है थानातोस, थानातोस, THANATOS, थानातोस, मानी इससे बड़े खूबसूरत है मौत, थानातोस। अक्सर कोई कह देते हैं, किसी को कहना कि तुम्हें मौत पवे, थानातोस, किसी को पता नहीं चलना क्या गिरे तेरे मौत पवे, मौत, मौत, थानातोस यूनानी में लफ्ज कहते हैं। मुकद्दस पौलुस रसूल का कुरिन्थियों की कलीसिया के नाम पहला खत उसका 15वां बाब उसकी 55 आयत का जब मुताला करते हैं, वहां पे लिखा है मौत तेरी फतह कहाँ रही, ऐ मौत तेरा डंक कहाँ रहा। रूहानी नुक्ता है, क़यामत ऐलान है, मौत आखिरी लफ्ज नहीं है मेरे अजीजों, मौत कोई आखिरी लफ्ज नहीं है, यीशु आखिरी लफ्ज है। हालेलुया। यीशु था, यीशु है और यीशु ही रहेगा। हालेलुया, हालेलुया। यीशु था, यीशु है और यीशु ही रहेगा। यीशु था, यीशु है और यीशु ही रहेगा। दोबारा, यीशु था, यीशु है और यीशु ही रहेगा। अब जोरदार तालीम करें, जोरदार, जोरदार, जोरदार। पोस्ट रेजरेक्शन अपीयरेंस, क़यामत के बाद ज़हूर। यीशु ने मरियम मगदलीनी को के ऊपर अपने आप को जाहिर किया, रिवील किया। शागिर्दों पर खुदा यीशु मसीह ने अपने आप को जाहिर किया। उसके पास 500 लोगों पर वो जाहिर हुआ है। अमाउस के रास्ते पर जाने वाले जो लोग थे उन पर वो जाहिर हुए हैं। रूहानी नुक्ता यहाँ पर क्या नजर आता है कि यीशु आज भी जिंदा है और अपने लोगों से मिलता जुलता है। हालेलुया, हालेलुया। हमारा ईमान ये है कि जहां 2 या 5, 2 या 5, 2 या 10, मुझे लगा 2-3 लोगों की समझ आ रही है। 2 या 10, 2 या 15, क्या बोले, क्या कलाम बोला करें, प्लीज कलाम बोला करें जी।
عزیزوں اگر وہ مریم مغدلی کے اوپر اپنے آپ کو ظاہر کر سکتا ہے، شاگردوں کے اوپر اپنے آپ کو ظاہر کر سکتا ہے، 500 لوگوں کے اوپر عید سعود بنانے سے پہلے، سعود جانے سے پہلے، آسمان پر اٹھانے سے پہلے اگر وہ اپنے آپ کو ظاہر کر سکتا ہے، اماؤس کی راستے پہ چلتے ہوئے شخص کے اوپر اپنے آپ کو ریویل کر سکتا ہے، تو کیا وہ آپ کے اوپر اپنے آپ کو ظاہر نہیں کرے گا؟ کسی شخص نے کہا کون کہندا رب بڑی لبدا، رب لبدا نہیں روندے پڑھے۔ انڈرسٹینڈ کریں، یسوع ملتا ہے بھائی، یسوع یہاں پر ہے، یسوع تھا، یسوع ہے اور یسوع ہی رہے گا، وہ یہاں پر ہے۔ آپ کی آنکھیں وہ دیکھنے والی نہیں ہیں، آپ کی آنکھوں میں وہ سرما لگانے کی ضرورت ہے جس سے خداوند یسوع مسیح ناصری صرف اور صرف نظر آئے گا۔ ہم جستجو یہ رکھتے ہیں کہ ہمیں وہ نظر آئے، وہ نظر آئے۔ یقین جانے جس دن آپ کی خواہش، آپ کی جستجو، آپ کا اوڑھنا بچھوڑنا یہ ہوگا کہ کچھ نظر نہ آئے، کچھ نظر نہ آئے، مجھے صرف اور صرف یسوع نظر آئے، تو اس دن صرف آپ کا یسوع ہی نظر آئے گا۔ ہاللیلویا۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ اس کی خواہش کریں اور وہ آپ کو ملے گا؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ 7واں پوائنٹ، مشن آف دا چرچ، قیامت اور کلیسیا کا مشن۔ متی رسول کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان اس کا 28واں باب اور اس کی 19ویں اور 20ویں آیت کا جب مطالعہ کرتے ہیں، وہاں پہ جو ہے ارشاد اعظم پیش کیا گیا ہے۔ ارشاد اعظم کون ہے؟ جب اونچی آواز سے بتائیں، کوئی بھی کلیسیا سبھی بولتے ہیں ارشاد اعظم کیا ہے؟ زور سے جی، 1 2 3 اسٹارٹ جی۔ ارشاد اعظم کیا ہے؟ زور سے بولیں، آیت کیا ہے ارشاد اعظم کی؟ کسی کو کچھ نہیں پتا، سارے ایماندار کیڑے چکے میں۔ زور سے بولیں، 1 2 3 اسٹارٹ جی۔ اور ان کو تعلیم دو۔ پریز دی لارڈ۔ تو بھئی آپ نے ارشاد اعظم کی تکمیل کرنی ہے۔ ہماری جو مشن سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم نے پرستش کے ذریعے ان لوگوں کو جو خدا کے تخت سے بہت دور ہیں، خدا کے تخت کے پاس لے کر آنا ہے۔ اور کیا ہے آگے؟ تاکہ وہ خداوند کی برکت کو حاصل اور کیا کرنا ہے؟ تاکہ وہ خدا کی برکت کو حاصل کریں۔ اور آگے کیا ہے؟ اور محبت سے روحوں کو جیتنا ہے۔ اور آگے کیا ہے؟ ارشاد اعظم کو پورا اور ارشاد اعظم کو پورا کرنا ہے۔ کیسے؟ دنیا ہم تو ستائش کے ذریعے اور کلام سنا کر دنیا کی انتہا تک ارشاد اعظم کی کیا کرنی ہے؟ منادی کرنی۔ یہ منادی کرنی ہے۔ یہ مشن سٹیٹمنٹ ہے میری جو خدا نے مجھے رویا بخشا ہے۔ اگر آپ اس رویا کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں تو آج ریزریکشن والے دن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ میرے پارٹنر بنیے۔ جب میں پارٹنر کی بات کرتا ہوں تو یقین جانے صرف پیسے والی گل نہیں ہوتی، وہ بھی ہے لیکن اس سے زیادہ وہ نہیں ہے۔ آپ اپنی روح جان بدن کے ساتھ میرے ساتھ ملیے، آئے مل کر روحوں کو جیتے، آئے مل کر خدا کی انجیل کی منادی کریں۔ پیسے ہیں یا نہیں ہے، یسوع ہونا چاہیے۔ ہاللیلویا۔ پیسے ہیں یا نہیں ہے، یسوع ہونا چاہیے ساری زندگی۔ اگر یسوع ہے تو ان کے بارے لکھا ہے کہ حکمت اور معرفت کے خزانے اس میں پوشیدہ ہیں۔ ونڈدہ خزانے جتوں پیا یسوع جنوں دے گا، پھر دے کے نہیں مانگتا۔ ہم پیسوں کے چکروں میں رہتے ہیں، یقین جانے ان چکروں سے باہر نکل آئے۔ یسوع ہونا چاہیے، پیسے ہون یا نہ ہون، پارٹنرز بنیے میرے ساتھ، لیکن دعا کیجیے، روزے رکھیے، پریئر اینڈ فاسٹنگ میں جھکیے۔ آئے مل کر خدا کے نام کو عزت اور جلال دیتے ہیں۔ آئے روحوں کو جیتنے، اپنے دوستوں کو، عزیز و کارب کو تو جیت لیا بڑا، آئے ہم خدا کے لیے لوگوں کو جیتتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ آئے اپنی صلیب خود اٹھاتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ آئے اپنی خودی کا انکار کرتے ہیں، اپنی صلیب اٹھاتے ہیں اور آئے ایک دوسروں کے پاؤں دھوتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ ہمبل لیس کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ یہ ریزریکشن ہے۔ یقین جانے پھر آپ صحیح معنوں میں جی اٹھیں گے، ورنہ یقین جانے ہم مرے رہیں گے۔ قیامت ایک دعوت ہے مردہ ایمان کو زندہ کرنے کی،
टूटे दिल को बहाल करने की, गुनाह से आजादी पाने की। ऐलान इसमें क्या है? वो मुर्दों में से जी उठा है और आज हम में वो जिंदा होना चाहता है। हालेलुया। आप कहिए ईमान के साथ कि अब मैं जिंदा नहीं रहा, बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है। और अगर वो आपकी जिंदगियों में जिंदा है तो आप मरेंगे नहीं, कसरत की जिंदगी पाएंगे और आप लोगों को भी जिंदगी बख्शेंगे। हालेलुया। जिंदगी बख्शेंगे, कसरत की जिंदगी बख्शेंगे। ये कलाम जो बदलता नहीं है, जिंदगियों को बदलने की ताकत और कुदरत रखता है। ये जब सुनाएंगे तो ये दिलों के अंदर क्या है, वो रिवाइवल पैदा कर देगा, सब लगाएगा, वो टूट जाएंगे, बिखर जाएंगे। और जिस तरह पतरस के कलाम सुनाने से हजारों की तादाद खिदमतगार लोगों में मिल गई, इसी तरह हमारे साथ और आपके साथ भी मिल जाएंगे। हालेलुया, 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 हालेलुया। हालेलुया। जोरदार ताली बजाइए।